خواجہ احمد سعید مدنی پہلا وہ شخص ہے جس نے وہابیہ کا نام لے کے ان کا رد کیا ہے. ان کا ایک کلمی رسالہ ہے, اگر جانے کا اتفاق ہو تو ربات مظہر ایک عبارت ہے, اس کے اندر ان کا کتب خانہ ہے, وہاں وہ کلمی رسالہ ان کا ہے, اس پر میرے ہاتھ کی لکیریں لگی ہوئی ہیں. اس کے اندر جس جگہ لکیریں وہ یہ ہے, این آ کے از قیام بسلسلہ اسلام بحضور سید انام مانے میں آئند ای وہابیان اند از دید نے روئے ایشا پرہیز باید نبود زیرا کے از دید نے روئے ایشا ایمان ظاہب ایشمد. اب جناب نقشبندیہ کا چوٹی کا آدمی جو موسیٰ زئی شریف ہے وہ اس لحاظ سے بہت قابل ذکر ہے کہ کندیاں والے جتنے مولوی دیوبندی سب ان کے مرید ہیں, اور درویش والے ہری پور والے جتنے مولوی ہیں یہ سب ان کے مرید ہیں. یہ بٹلہ والے ہروڑی والے اور کونش والے جتنے بھی مولوی دیوبندی ہیں سب ان کے مرید ہیں, اور وہ ان کے پیشوا کہتے ہیں ای وہابیان اند از دید نے روئے ایشا پرہیز باید نبود زیرا کہ از دید نے روئے ایشا ایمان ظاہب ایشمد.